असलम का फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए नावल का पार्ट नंबर 19 स्टार्ट करते हैं। ये तुम बाप बेटी इतने दिन घर से गायब किस खुशी में रहती हो रात भर। मैनूर ने दही बल्लू से बड़े बाउल को चटाचट खाती लोबेजा से कड़े अंदाज में इस्तफसार किया तो उसका हलक तक कड़वा हो गया। अपने लाडले से पूछ लें, वो मुंह बनाकर बोली। क्यों, तुम मेरे लाडले के साथ होती हो? मैनूर की सादगी से इस्तफसार करने पर वह झंझना उठी। उफ, उसका चेहरा न जाने किस एहसास से तब उठा। अब मैंने क्या कर दिया? खुद ही तो कहा कि उससे पूछ लें। वो जवाब इस सादगी का मुजाहरा करती हुई बोली तो उसे अपने मासूम बाप पर तरस आने लगा, जो ठीक ही इस हिटलर से डरता था। मेरा मतलब यह था कि हर वक्त वो इन्वेस्टिगेशन में रहते हैं, इसलिए उनसे ही पूछ लिया करें। वैसे भी मैं अपने ननियाल में होती हूँ। क्योंकि यह बात महबूबी जानती थी कि काम की वजह से वो अक्सर दुबे के साथ घर से गायब रहती थी, इसलिए वो सुकून से बोले। तुम ननियाल की बजाय ससुराल भी कहती तो मैं कुछ नहीं कहना था। अब इतनी कंजर्वेटिव भी नहीं हूँ। उसका चढ़ाने वाला लबो लहजा सुनकर उसे महसूस हुआ कि उसकी माँ उसे जिद करने की पूरी कोशिश में है। सो उसने बामुश्किल उनकी बात को हजम किया और इत्मीनान से बोले, अच्छा फिर ठीक है, मैं एवं ही आपके लाडले दामाद को डेट के लिए मना किया। उसने एक मुस्कुराती हुई निगाह मैडो पर डाली। अच्छा, तो मतलब तुम वीरू के साथ डेट मारने जाओगी? मैडो की इस्तजाबिया आवाज़ पर उससे मज़ा आने लगा। बिल्कुल, आज रात जाता है मुझे। वैसे तो कल भी हमारी डेट, लेकिन मज़ा नहीं आया कि मुझे लगा आपको अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन अभी आपकी बात सुनकर सोचा कि आज ज़रा मज़ेदार डेट मनाई जाए। आहर को मेरी पहली ऑफिशियली डेट है अपने हस्बैंड के साथ। वो बेबाकी उड़ाते हुए हंसी लंबी छोड़ती हुई मैडो के साथ साथ एंजॉय कर रहे थे। वीडो, आपने मुझे बताया नहीं कि आप लोग एक अनऑफिशियल डेट मनाने के लिए बाद आज एक ऑफिशियल डेट मनाने जा रहे हैं। मैडो की पुरस्कुन आवाज़ सुनकर वो अभी समझने की कोशिश में थी जब बाड़ी मर्दाना मगर मानूस सी आवाज़ गूंजी। अप्पू जान, मुझे भी अभी ही पता चला है, वरना मैं ज़रूर ऑफिशियल डेट की तैयारी के लिए सैलून में जाता। वो कती के मुतवक्का आवाज़ और बात सुनकर बोखलाहट में बाउल उसके हाथ से छूटता हुआ उसको पैरों को सलामी देने लगा, जबकि भौनक बनी हुई एक नज़र उसे चढ़ती हुई मैडो को देखती तो एक नज़र संजीदगी से अपने कम में इत्मीनान से करे शाबीर और उसके हमरा बामुश्किल अपने कैको का गला घूंटती हुई लैला रू और कशमाले को देख रहे थे। इन दोनों से होते हुए निगाह फिर से उस पर गई, जो दोनों हाथ जैकेट की पॉकेट्स में डाले उसे देख नहीं बल्कि उसे घूर रहा था। आप लोग कब आए? उसके करीब आने पर वह बड़बड़ाती हुई बोली, लेकिन उसकी निगाहों के ताक़े में जब अपने पैरों को देखा तो कुर्रा उठी। माँ, मैं अपने पाँव धो आऊँ? बिना उनकी सुने वो जल्दी से अंदर की तरफ दौड़ी, जबकि मैडम मुलाजमा को आवाज़ देती जगह साफ करवाने लगी। कौन सा ड्रेस पहन रही हैं आप लोग? आप ही रात को? पाँव धोने के बाद जब वो वापस आई तो कशमाली के इश्तियाक से पूछा, क्यों, रात को क्या है? उसकी बात नहीं समझी थी। तुम्हारी ऑफिशियल डेट, मैडम ने बर्चस्की से कहा तो वह जाले से सुर पड़ गई। मैं बस वैसे ही बोल दिया था, मुझे नहीं पता था कि ये बेमौका आ जाएंगे। जब सब ने उसका नाक में दम कर दिया तो वो चीख उठे। आज के बाद आने से पहले काल कालिया करूंगा कि अच्छी अच्छी बातें शुरू कर दे। मैं आ रहा हूँ। उसके तनजात दांत ने उसे मजीद शर्मिंदा किया तो उसने चुप रहने में ही आफियत समझी और फिर तब तक चुप रही जब तक वो दोनों बहन भाई 1 घंटे के बाद जाने के लिए उठ खड़े हुए। रात को तैयार रहिएगा, मैं 8 बजे पिक करने आऊंगा। निकलते हुए जब वो बोला तो वो सटपटा उठी। मुझे कहीं नहीं जाना, वो जल्दी से बोले। ठीक 8 बजे आप गेट पर हों। उसकी बात अनसुनी करते हुए वो अपनी बात पर जोर देकर कहता हुआ मैरू से प्यार लेता और चला गया, जबकि वो बेबसी के मारे मैरू और लल्लड़ो को देखने लगी जो उसकी हालत को एंजॉय कर रही थी। इसलिए कहती हूँ कि आगे पीछे देखकर बिना कवर के खोल को खुला करो। और ऐसी शक्ल क्यों बनाई है? शोहर है वो तुम्हारे, सारा सारा दिन काम के लिए फजूल घूम लेती हो, और अगर वो ऐसे डिनर के लिए कह रहा है तो मुंह बनाकर बैठ गई हो। मैरू ने फिर से उसकी तबीयत साफ की तो वो मुंह बनाती हुई पैर पटाते हुए उधर से चली गई। मैं फिर से कह रही हूँ कि ऐसे जबरदस्ती ना करें मेरे साथ। आपका लाडला मेरे साथ जाकर बहुत ही बोर होंगे। ब्लू और ग्रे कलर के जदीद तराश हरा से शॉर्ट शर्ट, ट्रोजर में मलबूस नफीसे ग्रे कलर का दुपट्टा कांधों पर फैलाए वो बेबसी से मैरू को रोकने की एक और नाकाम कोशिश करने लगे। मेरे लाडले की फिक्र में गुलने की बजाय या होंठों पर थोड़ी सी लिपस्टिक लगाओ। मैडू की काबिलियत बेनियाजी पर जलते बुनते उसने बिना देखे हुए डार्क रेड लिपस्टिक के होंठों पर 3-4 रगड़ डाले तो महरू सर पीट कर आएगी। अल्लाह पूछे तुम्हें वीज़ा, वो लाले का बेटा है और ऐसी लिपस्टिक देखकर सोचो क्या करेगा। मैरू ने उसकी पेशगी तूफान से आगाह करना चाहा, लेकिन चिड़चिड़ेपन की वजह से उसकी बातें अनसुनी करते चले गए। उसे शाबिर के साथ डिनर पर जाने से कोई इतलाफ नहीं था, लेकिन उसकी नज़रें, बातें और जज्बात उस पर बुरी तरह से असर अंदाज होते कि वो पिघलने लगती थी। लेकिन वो अपना सारा ध्यान काम पर रहना चाहती थी, क्योंकि वो समझती थी कि ये मोहब्बत व शादी लोगों को कमज़ोर कर देते हैं। इसलिए इस जज्बे से इनकारी होने की वजह से वह शाबिर के वजूद से भी इनकारी होने की कोशिश में थे। बहुत प्यारी लग रही हो, लाले उसे देते ही प्यार से बोले तो उसने होंठवार निगाहों से उसको देखा और बिना उन्हें अल्लाह हाफिज
کے باہر کی طرف بڑھ کے جہاں پر شابی اس کا انتظار کر رہا تھا۔ السلام علیکم۔ گاڑی میں بیٹھی اس نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے ویر کو لٹ مار انداز میں سلام کیا تو جواب میں سلامتی بیچتے ہوئے اس نے گہری نگاہوں سے اس کا سرتا پا جائزہ لیا۔ اچھی لگ رہی ہیں، اس کا سنجیدہ لیکن بارش لہجے پر اس کی دھڑکنیں لمحہ بھر کو متزلزل ہوئی، لیکن اگلے ہی لمحے وہ نارمل ہوتے ہوئے گاڑی سے باہر دیکھنے لگے۔ اچھا بلا، آج سونے کا ٹائم مل رہا تھا، لیکن آپ کو نہ جانے کیا سوجی جو یہ پلان کر بیٹھے۔ خاموش بیٹھنا تو لویزا ہاں نے کبھی سیکھا ہی نہیں تھا، اس لیے کچھ دیر ہی وہ گاڑی میں چھائی خاموشی برداشت کر سکی اور تیکھے لہجے میں بول اٹھے، میرا بھی بالکل ارادہ نہیں ہے آپ کے ساتھ رات جگہ منانے کا، اس لیے آپ کچھ دیر بعد گھر جا کر سو سکتی ہیں۔ وک نظر اس کے ہپا چہرے پر ڈالتا ہوا محسوس انداز میں بولا تو وہ ہلکی سی محسوس ہونے والی خجالت سے اسے محسوس نہ کروانے کے لیے دوبارہ بول اٹھے، لیکن جو نیند آپ میری خراب کر دیں گے اس کا کیا؟ اس کا نروٹھا لہجہ گونجا، نیند خراب کرنے کا اگرچہ حق تو محفوظ رکھتا ہوں، لیکن بے فکر رہیے، ابھی استعمال نہیں کروں گا، اس لیے بے فکر رہیے، آپ کی نیند کے ٹائم پر آپ گھر پر ہوں گے۔ اس کے زومینی پر وہ گھبرا سے اٹھے، ایسی باتیں اگر میرے ساتھ کی تو میں جہاں ماموں کو کال کر دوں گی، اسے حفاظتی حد بندی لگانی چاہیے، آپ کے جہاں ماموں کے توسط سے ہی یہ پرمٹ ملا ہے مجھے کہ میں ایسی باتیں ہی نہیں بلکہ اور بھی بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ گاڑی ایک پرتعش سے ریسٹورنٹ کے سامنے روکتے ہوئے اس نے بھرپور نگاہوں سے اس کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ سٹ پٹا اٹھی، جبکہ گال سوڑی کی لپیٹ میں آنے لگے۔ لپسٹک صاف کریں اپنی، گاڑی بند کرتے سکون سے اس کے جانب رخ موڑتے ہوئے بولا تو اس نے اچنبے سے اس کو دیکھا۔ وہ کیوں؟ آپ کی لاڈلی پھوپھو نے اصرار کیا ہے کہ آپ کے لیے لپسٹک لگاؤں، وہ ناک چڑھاتی بولی تو اس کی سیاہ آنکھیں چمکنے لگے۔ مجھے یہ اہتمام اس قدر پسند آیا ہے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ میں آپ کی نیند نہ تباہ کر دوں، اس لیے اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کی نیندیں میری جنون ہیجوں سے محفوظ رہیں تو ایسے سنگار سے گریز کیجیے گا نیکسٹ ٹائم، کیونکہ اپو نے آپ کو اس اہتمام کے ساتھ وارن بھی کیا ہوگا۔ وہ قدر اس کی جان جھکتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر بکھر ہوئے بلیک ریڈ کلر کو انگوٹھے میں سمیٹنے لگا تو وہ بے احتیاط پیچھے کھسکی۔ ویر پلیز، اسے دونوں ہاتھ ہونٹوں پر جمائے، جبکہ میڈو کی باتیں یاد کرتے ہی دل گویا کانوں میں دھڑکنے لگا۔ بے فکر رہیں، ابھی فی الحال ڈنر کے لیے آیا ہوں آپ کے ساتھ۔ وہ ڈنر پر زور دیتے ہوئے اس کے سورج چہرے پر اڑتی ہوئی ہوائیوں کو دیتا ہوا ہلکی سی شرارت سے گویا ہوا تو اس نے ہبکی سے اس کے وجود کو دیکھا۔ ٹھڑکی زریلا پر بڑھواتی ہوئی وہ گاڑی سے باہر نکلی، جبکہ گاڑی لاک کرتے ہوئے ویر کے سنجیدہ چہرے پر ایک دبی دبی سی مسکان مچل رہے تھے۔ او شیٹ، ابھی دونوں اپنی چیئرز پر ٹھیک سے بیٹھے بھی نہ تھے جب اچانک لویزا نے پریشانی سے کہا تو ویر چونک اٹھا۔ لویزا پیچھے مڑ کر مت دیکھا ویرا پیچھے مڑ کر مت دیکھیے گا کیونکہ ہاضم شیرازی ریسٹورنٹ میں داخل ہو رہا ہے، وہ ہلکی سے پریشانی سے بولی تو شاویر نے لویزا کے چہرے کو دیکھا جو ہلکی سے گھبراہٹ لیے ہوئے تھی اور پھر اس نے کے منع کرنے کے باوجود ایک اٹھتی ہوئی نگاہ دروازے کی جانب ڈالی جہاں سے ہاضم داخل ہو رہا تھا، چونکہ وہ قدر سائے پر بیٹھے ہوئے تھے تبھی فوراً نظروں میں آنا مشکل تھا۔ ڈونٹ بی سو نروس لویزا، سکون سے بیٹھی رہیں اور اپنے اسی انداز کے ساتھ اسے ڈیل کریں جو آپ کا حادثہ ہے، میں آپ کے سامنے بڑے ٹیبل پر ہی بیٹھتا ہوں، اس کے ہاتھ کو ہلکا سا دباتے ہوئے تسلی امیز لہجے میں بولا تو اس کے سکون چہرے پر پرسکون بھجنجلاہٹ ایک ساتھ اترے۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن میں اپنی 16 سنگا کا کیا جواز پیش کروں اس کے کس کے لیے ایسے سج سور کر بیٹھی ہوں، وہ جو کہ اپنی تیار میں پہلے ہی نالا تھی۔ اس پر ویر کی نگاہیں اور باتیں اور اب مسزدہ ہاضم کی انٹری نے اسے چرا سا دیا تھا۔ اسے کہنا کہ اپنے ہسبینڈ کے لیے 16 سنگار کیے لیکن اسے ابھی میری نیند اور پڑھائی کی فکر ہے تو وہ کھڑے ہوتے شرارتی انداز میں بول رہا تھا جب نگاہ اس کی شکایتی نگاہوں سے ٹکرائی تو وہ فوراً سنجیدہ ہوا۔ کہنا دوست نے زبردستی پارٹی کے لیے پرمیشن لے کر یہاں بلایا تھا لیکن اب وہ آ ہی نہیں رہے۔ وہ ادھر سے چلتے چلتے اسے ہاضم کے سامنے کرنے کی وجہ بتا دیا جسے اسے خود سے اب ہینڈل کر تسلی بخش پیراہے میں ہاضم کے سامنے پیش کرنا تھا۔ شابی کی اسٹیبل سے ہٹتے ہی اس نے لاشعور طور پر دوپٹہ اپنے گرد اچھی طرح سے لپیٹا، بالوں کو بیگ سے چھوٹا سا کیچر نکال کر اس میں جکڑا اور پھر چہرے پر پریشانی طاری کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے انگلیاں چٹانے لگے۔ اپنے فرینڈ کے ساتھ ڈنر کے لیے آئے ہاضم شیرازی کو کھانا آرڈر کرتے وقت قدر سائے پر لگے بیٹھے پر بیٹھی پریشان سی لڑکی پر ویرا کا گمان ہوا تو وہ حادثہ حیران ہوا کیونکہ اس کی اطلاعات کے مطابق وہ ایک بوڑھی بوا کے ساتھ فلیٹ میں ایک سادہ سی زندگی گزار رہی تھی اور اب اس معروف ریسٹورینٹ میں ایسے تیار ہو کر بیٹھنا اسے حادثہ اچھنبے میں ڈال گیا اور اپنی اس حیرت پر قابو پانے کے لیے وہ دوستوں سے معذرت کرتے ہوئے اٹھا اور اس کی میز کی طرف چل دیا۔ بظاہر پریشان اور مضطرب بیٹھی لویزا نے جب کن آنکھوں سے ہاضم کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو اپنی موٹی موٹی آنکھوں میں آنسو بننے لگے۔ ہیلو پریٹی گرل، اس کی ٹیبل بجاتے ہوئے ہاضم نے گرم جوشی سے کہا تو پریشان میں بیٹھی ہوئی ویرا نے چونک اس کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں تیرتے ہوئے آنسو دیکھ کر وہ ٹھٹک سا گیا۔ ہے ویرا، کیا ہوا؟ کرسی گھسی کر اس کے نزدیک کرتے ہوئے اس نے فکر مندی سے پوچھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ میری دوست کی برتھ ڈے تھی، اس نے زبردستی بوا سے اجازت لی کہ سب مل کر ڈنر ساتھ کریں گے لیکن اب وہ آ نہیں رہی صاحب۔
रोते हुए वो मासूमियत से बोलते चले गए तो दूसरी टेबल पर बैठे हुए वी ने बेसाता मुंह पर हाथ फेरते हुए अपनी मुस्कुराहट रोके, जबकि नक्श से तैयार वीरा की आंखों के इस मंजर ने हाजिम शिराजी के वजूद में जज्बात को बेहका सा दिया। उसे इस लम्हे अंदाजा हुआ कि उसने अपने मकसद के लिए जिस लड़की का इंतहा किया था वो किस कदर हसीन और खूबसूरत फिगर की मालिक थे। उसने वहीं खड़े खड़े अपने इंतकाम से हटकर बहुत कुछ सोचा और फिर हबासत से मुस्कुरा दिया। अवर्ड एक्टिंग क्वीन। जबकि उसकी सोचों से अनजान वीजरेला बड़बड़ाया और अपने लिए ब्लैक कॉफी ऑर्डर करने लगा। लेकिन तुम फ्रेंड्स को कॉल लो। हाजिम ने उसे मशवरा दिया। मेरा मोबाइल घर रह गया है और मुझे किसी का नंबर नहीं आता जुबानी। उसके आंसू में मजीद तेजी आई तो वीर पहलू बदलने लगा। ओके, तुम रो तो मत प्लीज, मैं हूं ना, हम दोनों मिलकर डिनर करते हैं। हाजिम से चेयर अप करने को बोला तो उसकी आखिरी बात पर उसने बेसाता सामने जहां वो उसी पर निगाहें जमाए बैठा था, मुझे घर जाना है, बड़ाई आवाज में कहते हुए उसे इस आफत से जान छुड़वानी चाहिए। रिलैक्स यार, डिनर के बाद चलते हैं ना घर। अब यूं रोकर इतनी प्यारी शक्ल और हालत को खराब तो मत करो ना। उसके मेज पर दरे हाथों पर हाथ रखे वो अजीब बहके बहके अंदाज में बोला तो उसके वजूद में करंट सा दौड़ गया। उसकी निगाह बेसाता शोले उबलती हुई स्याह आंखों से टकराया तो उसने बेसाता अपना हाथ खींचा। फिर जल्दी से कुछ ऑर्डर करो ना। उसने कुछ महसूस करवाए बगैर वो आपकी हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली तो वो वेटर को लाने का बोला। और फिर खाना जैम करने के बाद 15 से 20 मिनट के दौरानिए में उसे हाजिम शिराजी की बहकी निगाहें अपने वजूद के आर पार होती हुई महसूस हो रही थी। जबकि आज ट्रैक से उतर हुए हाजिम ने बहुत बार उसके हाथों को छूने की जसारत भी की थी, जो कि किसी की नजरों को इस बुरी तरह से खटक रही थी कि दूर बैठी लोबेजा खान को हाजिम शिराजी के अंजाम का सोच कर तरस आने लगा था। मैं अब घर जाना चाहती हूँ। जब डिनर के खत्म होने तक हाजिम की दस्त दराजियां पड़ने लगी तो वो दोबारा बोले, लेकिन उससे पहले कि वो कोई एतराज उठाता उसके मोबाइल की मैसेज टू ने उससे अपनी तरफ मुतवज्जो किया और फिर मैसेज देखते ही उसके चेहरे की रंगत मुतगीर होती हुई महसूस हुई। वीरा, मुझे एमरजेंसी जाना है, मैं तुमसे कल मिलूंगा। वो जल्दी से खड़ा होता हुआ बोला तो वो भी उठ खड़े हुए। क्या हुआ हाजिम? उसके लहजे में परेशानी मुतशीर थी। कुछ नहीं, एक जरूरी काम है, तुम टैक्सी लेकर घर चले जाना। वो जल्दी से बोलते हुए लंबे लंबे डग बढ़ता हुआ वहां से चला गया तो वो वापस कुर्सी पर गिरती पुरसुकून सांस लेने लगे। हाजिम के मोबाइल पर मैसेज आपने करवाया है। वापसी के सफर के दौरान उसने ड्राइविंग करते हुए वीर का संजीदा चेहरा देखा। इस बात से आपका कोई लिंक नहीं है, आप परेशान मत हो। वो संजीदगी से गेर बदलते हुए बोला, मेरा लिंक है। आपकी जज्बाती वो जोर से बोलने लगी जब उसने एक झटके से गाड़ी रोकते हुए उसे अपनी तरफ खींचा। जज्बातियत नहीं है ये लोबीजा खान, बीवी हैं आप, मेरी इज्जत है आप। अगर ये सब करना नागुरेज ना होता तो मैं कभी भी बेगैरत मर्दों की तरह बैठकर आपके हाथों को किसी गैर महरम के हाथों में कैद ना देखा। मैं कंजर्वेटिव नहीं हूँ, लेकिन मैं आपका मुहाफिज हूँ और आपकी इज्जत व आबरू के लिए मुझे जो करना पड़ा मैं वो करूँगा। उसे आप जज्बाती समझिए या कुछ भी, क्योंकि हमारे बचपन से ही फैमिली की खवातीन के साथ साथ बाकी तमाम खवातीन की हिफाजत का सबक हमारी रगों में दोहराया गया था। वो सर्द आवाज में कहता हुआ उसकी परेशान चेहरे को देख रहा था। सॉरी। उसकी परेशान सूरत देखकर उसने खुद को कंपोज किया और उसके उड़े हुए बालों को कान के पीछे रास्ता हुआ उसके कुछ देर कबर रोई आंखों पर झुका। वो धीरे से उन्हें छूने लगा तो उसके मजबूत हाथों की गिरफ्त में कैद लबीजा काम से उठे। आज के बाद मेरे सामने और मेरी गैर मौजूदगी में इन आंखों में आंसू ना आए। उसे मोहब्बत समझे, दीवानगी, जुनून या पागलपन, लेकिन मैं इन आंखों में आंसू नहीं दे सकता। गहरे पुरतपिश लहजे में कहे अल्फाजों ने मोहब्बत की नफी करती हुई लबेजा खान के दिल पर यूं असर किया कि वो एकदम से उसकी गिरफ्त से निकली और दरवाजे की जानिब सिमट कर बैठ गए। घर जाना है मुझे। उसकी गर्म सांसों की तपश और गहरे अल्फाज का सहर वो अभी तक अपने वजूद पर महसूस कर थी, जिसे जटलाने के लिए उसने जल्दी से कहा तो एक नजर उसके हयात सिमटे वजूद पर डालते हुए वो गाड़ी स्टार्ट करने लगा। वो कशमाली को दूध का गिलास थमाकर हाले के कमरे के बंद दरवाजे को एक दुख भरी निगाह से देती हुई थके थके अंदाज में कमरे में दाल हुई तो अचानक किसी ने उसे अपने अकब से अपने हासा में जकड़ लिया। हैदर। मानूस सी खुशबू और लम्स के एहसास ने उसकी खुशनुमा होठों पर एक नाम सा उभरा। हैदर की जान। जोर से उसे अपने बाजू में बीचते हुए उसने सरगोशी की तो उसकी रग रग में तमानियत उतरने लगी। जान हूँ तभी इतने देर दिन दूर रहते हैं। उसे एक महीने की दूरी याद आई तो बेसाता उसके जाना मोड़ते शिकवा करते हुए बोली तो वो मुस्कुराते हुए उसको देखने लगा। जान से भला कोई दूर रह सकता है? जान तो मेरे इधर बसती है, यहाँ और फिर यहाँ। वो अपने महसूस लहजे में बोलता हुआ अपने दिल, दिमाग और आंखों की जानिब इशारा करते हुए बोला तो एक तमानियत पड़ी हुई मुस्कान उसके चेहरे पर बिखर गई, लेकिन बजाय हब की दिखाने को जल्दी से बोले,
میں اس بار حالی ہوا باتوں سے بالکل نہیں بہلنے والی، بلکہ وہ جو ٹھنکتے ہوئے اس کے کوڑ کو ہلکا سے کھینچتے ہوئے زیادہ دن کے رکنے کی بات منوانے لگی تھی، جان کے اچانک بول اٹھنے پر وہ رک سے گئے۔ باخدا حالی ہوا باتوں سے میرا بھی گزارا نہیں ہونے والا، اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں فارم ہاؤس جا کر پرانے دنوں کی یادیں تازہ کرنی چاہیے۔ اس کے متبسم زومین لہجے پر شرم و حیا نے اچانک گھلپا سا پایا۔ حیدر آپ، وہ اس قدر چرموٹی کہ اس نے ڈنگ سے گھوٹ بھی نہ سکی، جبکہ اس کی دیکھتی رنگت کو انجوائے کرتے ہوئے وہ کیا لگاتے ہوئے اسے سینے سے لگا گیا۔ کیوں ہیں آپ ایسی؟ لوگ کہتے ہیں کہ جو چیز پالی جائے اس کی طلب، اس کی ضرورت ختم ہونے لگتی ہے، لیکن میں آپ کی سنگت میں گزرتے ہر پل کے ساتھ آپ کا ایڈکٹ ہوتا جا رہا ہوں، وہ شدت سے کہتے ہوئے اس کے وجود کی نرمیاں محسوس کرنے لگا۔ حیدر، کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے آہستگی سے پکارا۔ اس کی غربت کے نشے میں گم اس نے ہنکورا بڑھا۔ دھیان سے سنے نا میری بات۔ اس کی فقط ہنکورا بنے پر اس کے سینے سے الگ ہوتی ہوئی بولی تو جان نے آنکھیں کھول کر اس کو دیکھا۔ میں دھیان سے بات تب بہت زیادہ اچھے طریقے سے سنتا ہوں جب آپ میرے نزدیک ہوں گے۔ اسے دوبارہ بازو کے حلقے میں لیتے ہوئے بیڈ کی طرف جاتے ہوئے نرمی سے بولا تو وہ خفیف سی ہو گئے۔ آپ بولیں کیا بات ہے؟ اس کے مقابل پیر بیڈ سے نیچے لٹکائے وہ کوہنی کے بعد نیم دراز ہوتے ہوئے بولا، جب حالے گھر آئے گی نا تو ہم یزدان سے اس کی شادی کریں گے نا؟ علی سے ابھی تک یزدان کے پرپوزل اور حالے کے انکار کی کوئی خبر نہ پہنچی تھی۔ اسے بس فی الحال یہی خوف تھا کہ حالے کی طویل گمشدگی کے یزدان کا دل نہ بدلتے۔ وہ کل یزدان کی مسام میں شادی کے بارے میں کہی بات نے اسے متفکر سا کر دیا تھا۔ یہ اچانک بیٹھے بٹھائے آپ کو حالے اور یزدان کی شادی کہاں سے یاد آ گئی؟ اس کے بائیں ہاتھ کو سہلاتے ہوئے وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا، مجھے یہ بھولتی نہیں ہے، میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ ویرو اور لویزا کے ساتھ ان کا بھی نکاح کر دے، لیکن آپ میری بات نہیں مانی۔ اسے دیتے ہوئے متصفانہ لہجے میں بولے، پریشان مت ہوا کریں لیزے، حالے گھر ضرور آئے گی اور یزدان سے ہی اس کی شادی ہوگی۔ وہ تسلی دیتے ہوئے بولا۔ حیدر، حالے کی گمشدگی کو اتنا عرصہ ہو چکا تو اگر یزدان نے، اس کے سبز آنکھوں میں اندیشے سے لہرانے لگے جبکہ اس کی باہ پر وہ لب بیچ کر رہ گیا، وہ ایڈیٹ آلریڈی آپ کی حالت شادی کر چکا ہے میری جان، وہ دل ہی دل میں بڑبڑایا۔ آپ پریشان مت ہوں، یزدان اپنی کمٹمنٹ پوری کرنے والا انسان ہے، ویسے بھی وہ حالے کے لیے اسپیشل فیلنگ رہتا ہے۔ اسے تسلی دیتے ہوئے بولا، ویسی فیلنگز جیسے آپ میرے لیے رکھتے تھے؟ اس کی جانب رخ موڑتے ہوئے اس نے آئی برو چکاتے ہوئے اسے پوچھا تو بہتر اسے ساتھ لگاتے ہوئے اس کی پیشانی ہولے سے چھوتے ہوئے بولا، میں رکھتا تھا نہیں بلکہ میں فیلنگز رکھتا ہوں، یہ شاید آپ بھول چکی ہیں، اس لیے تو کہہ رہا ہوں کہ ایک چکر لگا آتے ہیں فارم ہاؤس کا۔ وہ متبسم چمکتی ہوئی نگاہوں سے اس کو دیتے ہوئے بولا تو اس کا وجود حیا کی لپیٹ میں آنے لگا جبکہ دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگے۔ آپ کو یاد ہو تو ہم اپنے بچوں کی شادیوں کی بات کر رہے تھے، وہ جن مٹانے کو جتاتے ہوئے بولے، ڈونٹ میٹر جانم، اب بچوں کی شادیوں کے بعد ہم اکیلے ہوں گے تو ہم اپنے بارے میں سوچنا چاہیے نا۔ وہ جو ہر طرح کے ٹینشن کو کمرے سے باہر چھوڑ کر بس اس کے سنگ گزرتے ہوئے ہر پل کو خوشدلی سے جینا چاہتا تھا، اس لیے اسے مزید تنگ کرنے کو بولا تو اس کی باتوں اور جذبات کی شدت سے ہار مانتی ہوئی اسی کے سینے میں منہ چھپائے ہوئے چھپنے لگے۔ حالے جلدی کریں، لیٹ ہو رہا ہوں میں۔ حالی کا ڈائننگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے زور سے آواز لگائی تو وہ بھاگتی ہوئی اپنی چیزیں بیگ میں رکھتی ہوئی باہر نکلی۔ آپ کا لیکچر تو لیٹ سٹارٹ ہوتا لیکن نہ جانے جلدی کس بات کی ہوتی جو مجھے باغم باغ لے کر نکل پڑتے۔ وہ اس کی اس قدر جلدی مچانے پر جنجلاتی بول اٹھی جبکہ اس کی باہ پر گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے اس نے نظر بیک اس کو دیکھا جو مسٹرڈ شرٹ، آف وائٹ ٹراؤزر کے ساتھ حجاب لیے پولیسا چہرے کے ساتھ برجمان تھی۔ اب میں کل صرف پڑھانے تو نہیں جاتا، وہ اطمینان سے بولا تو کر کے رہ گی۔ ویسے ایک بات تو بتائیں، اس کی طرف ہلکا سا رخ کرتے ہوئے بول دے اس نے سر ہلاتے ہوئے گویا اجازت دی۔ آپ، میرا مطلب کہ میں آپ سے بڑی ہوں تو مطلب کہ میں ہمیشہ آپ سے ایک گریڈ آگے ہی رہی ہوں، تو اب آپ یوں اچانک کالج میں لیکچرر بن کر کیسی آگے؟ بات کو سٹارٹ میں ہی جب اس نے آنکھیں سو کرتے ہوئے اسے دیکھا تو وہ گڑبڑا گئے۔ بہت سی چیزیں ویسی ہو رہی ہیں جیسے تم نے کبھی گمان بھی نہیں کی، جیسے کہ تمہاری کڈنیپنگ، مجھ سے نے کہا اس طرح لیکچرر بننا بھی انہی کاموں کی طرح ہے جسے تم کبھی نہیں سمجھ سکتی۔ وہ سکون سے گاڑی ڈرائیو کرتے بول رہا تھا جبکہ وہ اس کی پونی میں باندھے ہوئے بالوں کو دیکھ رہے تھے۔ اسے ہمیشہ لڑکوں کے ایسے بات سخت ناپسند رہے تھے لیکن اب اسے کافی عرصے سے اس گیٹ اپ میں دیتے ہوئے اس چیز کی اس حد تک عادی ہو گئی تھی کہ اس کا یہ ہیئر سٹائل بھی اسے پسند آنے لگا۔ زیادہ مت سوچو شائننگ سٹار، جب میں تمہارے لیے کڈنیپر بن سکتا ہوں تو لیکچرر بننا میرے لیے مشکل نہیں ہے۔ کالج کے سامنے گاڑی روک کر اس کی جانب کا دروازہ کھولتے ہوئے وہ ہلکا سا اس کی جانب جھکاتا ہوا بولا تو اسے دیکھ کر آئے گی۔ اسے ڈرائیو کرتے ہی جب اس نے گاڑی ریورس کرنی چاہی تو وہ حیرت سے اس کی طرف مڑے۔ آپ کالج نہیں آ رہی آج؟ وہ اسے دیکھ رہی تھی
جس کا کافی وقت سارا دھیان اپنے موبائل پر تھا۔ آ جاتا ہوں کچھ دیر تک، موبائل ڈیش بورڈ پر رکھتے ہوئے وہ اب گاڑی ریورس کرنے لگا تو ابھی کدھر جا رہے ہیں؟ اسے صدمہ سا لگ گیا تھا کہ وہ وقت سے پہلے اسے کالج ڈراپ کرتے ہوئے اب خود ارنچو ہونے کے چکروں میں تھا۔ ڈیٹ پہ اس کی شرارت سے بلند آواز میں کہنے پر وہ چکرا سی گئی، لیکن تب تک وہ اپنی گاڑی سے کچھ فاصلے پر کھڑے دو گارڈز کو ایک غیر محسوس سا اشارہ کرتا ہوا نکل چکا تھا، جبکہ وہ سلگتی ہوئی وہیں پر گرد و غبار کے اڑتے ہوئے مرغولوں کو گھورتی رہ گئی۔